औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शमा लर्निंग एकेडमी में आप सबको खुश आमदीद। डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है पाकिस्तान कैसे बना, यानी कि पाकिस्तान कैसे बना, क्यों बना, पाकिस्तान बनाने की ज़रूरत क्यों पेश आई और पाकिस्तान किन वजूहात की बिना पर बना। इन तमाम बातों को आज हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो पाकिस्तान जनूबी एशिया में आता है। आज जनूबी एशिया के कुछ ममालिक में पाकिस्तान, भारत, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान और श्रीलंका और मालदीव वगैरह शामिल हैं। किसी ज़माने में जनूबी एशिया का एक बड़ा हिस्सा हिंदुस्तान पर मुश्तमिल था, जिस पर मुसलमानों की हुकूमत थी। यानी कि एक ज़माना ऐसा भी था जब हिंदुस्तान पर मुसलमानों की हुकूमत थी। हिंदुस्तान में मुसलमानों ने तकरीबन 1000 साल तक हुकूमत की है और उसकी तरक्की में हिस्सा भी लिया था। यहाँ की बहुत सी चीज़ें मसलन मसाले, रेशम के कपड़े, फल यूरोप में बहुत ज़्यादा पसंद किए जाते थे। यूरोप के लिए हिंदुस्तान तिजारती लिहाज से बहुत अहम हो गया था। यूरोप से तिजारत के लिए पुर्तगाली, फ्रांसीसी और अंग्रेज़ हिंदुस्तान में आया करते थे। यूरोप की ये कौमें तिजारत के साथ साथ दुनिया के दूसरे इलाकों पर कब्ज़ा भी कर रही थी। हिंदुस्तान के माल और दौलत को देखकर उन पर भी कब्ज़े की ख्वाहिश उनमें पैदा होने लगी। अंग्रेज़ हिंदुस्तान में आए तो थे तिजारत की गरज से, लेकिन वहाँ की ये सारी चीज़ें देखकर उनके दिल में एक लालच पैदा हो गया और उन्होंने हिंदुस्तान पर कब्ज़े के बारे में सोचना शुरू कर दिया। जनूबी एशिया पर बरतानवी राज का क़याम। अंग्रेज़ों ने मुग़ल बादशाह जहांगीर के दौर में ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से हिंदुस्तान में तिजारत शुरू की। अंग्रेज़ों ने चंद बड़े शहरों मसलन कलकत्ता, मदारिस और मुंबई में अपने तिजारती मराकज़ कायम किए। अंग्रेज़ चूँकि यहाँ पर कब्ज़े के ख्वाब देख रहे थे, इसलिए उन्होंने तिजारती सामान की आड़ में असलहा ज़ख़ीरा करना शुरू कर दिया। यानी तिजारत की गरज से आए और उन्होंने असलहा यानी हथियार जमा करना शुरू कर दिया। 1757 तक अंग्रेज़ यहाँ से दीगर यूरोपीय अक़वाम को निकाल बाहर करके जनूबी एशिया खुसूसन बंगाल के इलाके में अपना अच्छा खासा असर और रसूख कायम कर चुके थे। यहाँ तक कि उन्हें कलकत्ता में जिस किले में रहने की इजाज़त दी गई थी, उन्होंने इस किले पर भी कब्ज़ा कर लिया। बंगाल का नौजवान हाकिम नवाब सिराजुद्दौला अंग्रेज़ों के इरादे भांप चुका था, मतलब वो अंग्रेज़ों के इरादे जान चुका था। उसने उनका असर रसूख ख़त्म करने के लिए जंग का फैसला किया। इधर अंग्रेज़ों ने बंगाल में हिंदू और सिराजुद्दौला की फ़ौज के सिपह सालार मीर जाफ़र को पैसे का लालच देकर अपने साथ मिला लिया। अब जब 1757 ईस्वी में प्लासी के मुकाम पर नवाब सिराजुद्दौला और अंग्रेज़ों के दरमियान जंग हुई, तो सिराजुद्दौला के सिपह सालार मीर जाफ़र ने गद्दारी की। इस जंग में सिराजुद्दौला को शहीद कर दिया गया। सिराजुद्दौला की शहादत के बाद अंग्रेज़ों ने मीर जाफ़र को बंगाल का हुक्मरान मुकर्रर किया ताकि अपनी मर्ज़ी के काम करवाए जा सकें। आहिस्ता आहिस्ता अंग्रेज़ पूरे बंगाल पर काबिज़ हो गए यानी उन्होंने बंगाल पर कब्ज़ा कर लिया। बंगाल पर कब्ज़े के बाद अंग्रेज़ों की तवज्जो दूसरी रियासतों की जानिब हुई, तो वहाँ के हाकिमों की जानिब से उन्हें सख्त मुखालफत का सामना करना पड़ा। इनमें से मैसूर की एक खुशहाल रियासत के हाकिम अली हैदर भी थे। उन्होंने पहले भी 2 लड़ाइयाँ जो अंग्रेज़ों के साथ हो चुकी थी, उनमें ज़बरदस्त शिकस्त दी थी। सुल्तान हैदर अली की वफ़ात के बाद उनके बेटे सुल्तान फ़तह अली उसका उर्फ टीपू सुल्तान था, उसने हुकूमत संभाली। नौजवान टीपू इंतहाई बहादुर निडर इंसान था। टीपू सुल्तान को अभी जनूबी एशिया में अंग्रेज़ों की मुदाखलत सख्त नापसंद थी। अंग्रेज़ों ने यहाँ भी बंगाल की तरह साजिशें की और एक गद्दार मीर सादिक को अपने साथ मिला लिया। अब मीर सादिक ने मुसलमान फ़ौज के तमाम राज अंग्रेज़ों को बता दिए। टीपू सुल्तान ने बड़ी बहादुरी से अंग्रेज़ी फ़ौज का मुकाबला किया। 1799 ईस्वी में सेरिंगपट्टम किले के दरवाजे पर उन्हें शहीद कर दिया गया।
ٹیپو سلطان کی شہادت پر ایک انگریز جنرل خوشی سے چلایا کہ آج ہندوستان ہمارا ہو گیا۔ اس طرح بنگال اور بہار کے علاقے انگریز کے قبضے میں آ گئے۔ آہستہ آہستہ انگریزوں نے اودھ، دہلی، پنجاب اور سندھ پر بھی قبضہ کر لیا۔ اس طرح وہ انگریز جو تاجر بن کر آئے تھے، تجارت کی غرض سے آئے تھے، اب تقریباً پورے ہندوستان پر قابض ہو چکے تھے۔ اب ایسٹ انڈیا کمپنی کی فوج میں صرف انگریز ہی نہیں تھے، بلکہ یہاں کے مقامی ہندو مسلمان سپاہی بھی بھرتی ہو گئے۔ 1857 میں اچانک مقامی سپاہیوں میں ایک خبر پھیل گئی کہ بندوق میں استعمال ہونے والا کارتوس، جنہیں دانتوں سے کاٹ کر بندوق میں ڈالا جاتا ہے، ان میں حرام جانور کی چربی استعمال کی گئی ہے۔ اس سے ہندو اور مسلمان سپاہی جو ہے بھڑک گئے، کیونکہ حرام جانوروں کی چربی حرام اور نجس العین ہوتی ہے، بہت ناپاک ہوتی ہے۔ جب ہندو اور مسلمانوں کو اس بات کی خبر مل گئی تو وہ بھڑک اٹھے اور انہوں نے انگریز افسروں کو گولیوں سے اڑانا شروع کر دیا۔ یہ سپاہی ہندوستان کو انگریزوں کے قبضے سے نجات بھی دلانا چاہتے تھے، اس لیے انہیں جنگ آزادی کا نام دیا گیا۔ اس جنگ میں مسلمان مجاہدین پیش تھے۔ ابتدا میں ان مجاہدین کو خاصی کامیابیاں ملی۔ بعد میں انگریزوں نے بنگال، جنوبی ہندوستان اور انگلستان سے تازہ دم فوجی دستے بلوا لیے۔ سکھوں نے کھل کر انگریزوں کا ساتھ دیا۔ اسی طرح مجاہدین کو جنگ آزادی میں شکست کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ ہمارے کچھ مسلمانوں نے اور کچھ جو ہندوستان کے لوگ تھے انہوں نے بھی غداری کی تھی، جس کی وجہ سے انہیں شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ جنگ آزادی کا فیصلہ ہونے کے بعد انگریزوں کا مسلمانوں سے رویہ بہت ہی حقارت آمیز ہو گیا، بہت ہی خراب ہو گیا۔ مسلمانوں کو طرح طرح کی اذیت اور تکلیفات دینے لگے۔ ہزاروں مسلمانوں کو بے دردی سے قتل کر دیا گیا، مسلمانوں کی جائیدادیں ضبط کر لی گئی، مساجد کو تالے لگائے گئے، مسلمانوں کو ملازمتیں ملنا بند ہو گئیں۔ انگریزوں نے مسلمانوں کے مقابلے میں ہندو قوم کو فائدہ پہنچانے شروع کر دیے۔ مسلمانوں میں بے چینی بڑھتی رہی اور انگریزوں سے نفرت اور ان سے چھٹکارا پانے کا جذبہ شدید تر ہو گیا۔ ابتدا میں حصول آزادی کی جدوجہد میں مسلمان اور ہندو دونوں ساتھ ساتھ تھے، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کو اس بات کا شدت سے احساس ہونے لگا کہ ہندوستان کے ساتھ مخلص نہیں ہیں۔ وہ انگریزوں کے جانے کے بعد مسلمانوں کو اپنا غلام بنا لیں گے۔ اس لیے ہندوستان کے مسلمانوں نے انگریزوں اور ہندوؤں دونوں سے بیک وقت آزادی حاصل کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ مسلمانوں کے عظیم رہنما سر سید احمد خان ان تمام حالات سے واقف ہو چکے تھے، کیونکہ وہ جائزہ لے رہے تھے۔ انہوں نے پیشن گوئی بھی کی تھی، ملکی سیاست میں ہندو اور مسلمانوں کے راستے الگ الگ رہیں گے، یہ دو قومیں زیادہ عرصے تک ایک ساتھ نہیں چل سکتی۔ مگر کچھ مسلمان رہنماؤں کا خیال تھا کہ ہندوؤں اور مسلمان دونوں مل کر انگریزوں سے آزادی حاصل کرنے کی جدوجہد کرنی چاہیے۔ بعد کے حالات نے ثابت کر دیا کہ سر سید احمد خان کی پیش گوئی درست تھی۔ سر سید احمد خان چاہتے تھے کہ مسلمان اعلیٰ تعلیم حاصل کریں، ایک ترقی یافتہ قوم بنیں۔ چنانچہ انہوں نے علی گڑھ میں محمدن اینگلو اورینٹل کالج قائم کیا، جو بعد میں علی گڑھ یونیورسٹی بن گیا۔ ان کی خواہش تھی کہ ہندوستان کے مسلمان منظم ہوں اور اپنے مفادات کا تحفظ کریں۔ سر سید احمد خان 1898 میں انتقال کر گئے، لیکن ان کی تجاویز کی روشنی میں 1906 میں نواب سلیم اللہ اور دوسرے مسلمان رہنماؤں نے ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے ایک علیحدہ جماعت آل انڈیا مسلم لیگ قائم کیا۔ اب بات یہاں پہ شروع ہوتی ہے تحریک پاکستان کی۔ جب مسلمانوں کو ان تمام باتوں کا اندازہ ہو گیا، پھر مسلمانوں نے ایک تحریک چلائی۔ 1913 میں قائد اعظم محمد علی جناح بھی اس مسلم لیگ میں شامل ہو گئے۔ قائد اعظم کی خواہش تھی کہ ہندو مسلمان مل کر انگریزوں سے اپنے حق کے لیے بات کریں۔ انہوں نے اس مقصد کے لیے ہندو اور مسلم رہنماؤں کو کئی بار جمع کیا، لیکن بعد میں مگر
ہندو جو رہنما تھے ان کے خیالات اور رویوں سے یہ بات واضح ہو گئی کہ ہندو پورے جنوبی ایشیا پر صرف اپنی حکومت چاہتے ہیں۔ یہاں سے ہندوؤں اور مسلمانوں کے راستے الگ الگ ہونا شروع ہو گئے۔ دسمبر 1930 کو علامہ اقبال نے الہ آباد میں مسلم لیگ کے سالانہ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا، میری خواہش ہے کہ پنجاب سرحد اور سندھ بلوچستان کو ملا کر ایک مسلم ریاست بنا دی جائے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہاں تک آج کا ٹاپک ہمارا کمپلیٹ ہوا چاہتا ہے۔ یہاں سے آگے جو کہانی ہے وہ کل ہم کنٹینیو کریں گے انشاءاللہ العزیز۔ تو آج کا میرا آپ لوگوں سے سوال ہے کہ پاکستان بنانا کیوں ضروری تھا؟ پاکستان بنانا کیوں ضروری تھا اور سر سید احمد خان کیا چاہتے تھے؟ ان دونوں سوالوں کا آپ لوگوں نے کمنٹس میں لازمی جواب دینا ہے۔ اس کا بقیہ اگلا حصہ پارٹ 2 ہم کل ڈسکس کریں گے انشاءاللہ العزیز۔ اسی کے ساتھ ہم آپ سے چاہتے ہیں اجازت۔ اللہ حافظ۔